1883 ونگ اور لیویز تمپ کی جانب یوم پاکستان کی مناسبت سے گورنمنٹ ڈگری کالج تمپ کی عالمی قرآن قرات اور تقریری مقابلہ منعقد ہوا. تقریب کا مہمان انعکاس کرنل راؤ اخلاق اور اسسٹنٹ کمشنر صادق عبدانی تھے. تقریب تلاوت کلام پاک سے شروع ہوا. تقریب میں تحصیل تمپ کے مختلف آئی اسکولز جن میں تمپ، بالیچا، گومازی، دازین، کشکلا، تاسی آباد اور گورنمنٹ ڈگری کالج تمپ کے طلباؤں نے یوم پاکستان اور 14 اگست کے مناسبت سے اپنے خیالات کا اظہار کیے. اس موقع پر سیاسی و سماجی شخصیات، مختلف ہیڈ ماسٹر بھی موجود تھے. آخر میں تقریبی مقابلے کا انعامات کا اعلان کیا گیا جن میں قرآن قرات کے شیخ محمد جان رشید اور تقریری مقابلے کا اسامہ رشید، فہد کریم اور عامر علی نے اپنے نام کیے. کیمرامین کے ساتھ مسلم یعقوب.